बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। जैसा कि दोस्त होते हैं, एक दोस्त अच्छे काम कर रहा है, सब कहते हैं हाँ वो आलिम साहिब मेरे दोस्त हैं, हम लोग एक ही स्कूल में पढ़ते हैं या एक ही स्कूल में पढ़ते रहे हैं। लेकिन कोई बदमाश हो तो कहेगा मैं जानता ही नहीं, पता नहीं कौन है। फ़ौरन इंसान अपने ताल्लुकात ख़त्म कर देता है। बीवी को अपनी ज़ात से जो मोहब्बत है, उसकी वजह से अपने शौहर से मोहब्बत कर रही है कि मैं अपने शौहर से इसलिए मोहब्बत करती हूँ कि वो मेरे लिए इतनी ज़हमतें और मुश्किलात बर्दाश्त करते हैं। अगर वो मेरे लिए नहीं करेंगे तो मुझे मोहब्बत ही नहीं होगी। ये तो खुद गर्जी है। ये कैसी मोहब्बत है? इस्लाम की मोहब्बत ये नहीं है। इसलिए ये मोहब्बत आपको अपनी ज़ात से है। हम ख्याल से मोहब्बत, ये भी अपनी ज़ात से मोहब्बत की एक शाख है। जिस इंसान से आपके नज़रियात और ख़यालात मिल जाते हैं, आपको खुद ब खुद उससे मोहब्बत होना शुरू हो जाती है। जैसे स्कूल और कॉलेज की ज़िंदगी में दोस्त होते हैं, उनसे आपके ख़यालात मिल जाते हैं, उनसे आपका ताल्लुक़ पैदा हो जाता है, तो उनसे मोहब्बत हो जाती है। इसी तरह अगर शौहर और बीवी में फ़िक्री हम आहंगी पैदा हो जाए तो ख़ुद ब खुद मोहब्बत शुरू हो जाएगी, क्योंकि दोनों एक बात करने लगेंगे, एक ही तरह की गुफ्तगू करेंगे, एक तरह का सोचने लगेंगे। दोनों ने एक दूसरे को इतना समझ लिया होगा कि मालूम होगा कि दूसरा क्या सोच रहा है। एक शौहर ये चाहता है कि मेरी बीवी मुझे समझ ले और इस हिसाब से अपने आप को ढाल ले। बीवी भी ये चाह रही होती है कि शौहर मुझे समझ ले ताकि मेरी ज़िंदगी उनके साथ खुशगवार हो जाए। तो हम दोनों एक दूसरे से ये चाह रहे होते हैं कि आप मुझे समझें, जबकि हम सामने वाले को समझने की कोशिश नहीं कर रहे होते। हालांकि सबसे पहले मरहले में हमें उसको समझना होता है। जब आप किसी चीज़ के सिस्टम को समझ लेंगे तो फिर आप उसको इस्तेमाल भी कर लेंगे। मकसद ये है कि हम चाह रहे होते हैं कि दूसरा मुझे समझे, वो मेरे एहसासात को महसूस करे। तो देखना चाहिए कि मैं तो मद्दे मुकाबिल को कितना समझा हूँ। खुद हम मोहब्बत करना सीखें, मोहब्बत करें, ना कि सिर्फ तवक्को करें कि कोई हमसे मोहब्बत का दावा करे और वो हमें चाहे या हमारी तरफ वो तवज्जो दे। बीवी को भी पता होना चाहिए कि वो अपने शौहर के लिए क्या करे, वो अपने शौहर के लिए क्या ना करे, जिससे उसके शौहर को मोहब्बत का एहसास हो। इसी तरह एक शौहर क्या करे कि जिससे बीवी को एहसास हो कि उसका शौहर उससे मोहब्बत करता है, क्योंकि ये चीज़ मवद्दत के लिए बहुत ज़रूरी है। और ये मोहब्बत गैर मशरूत हो, यानी मेरी मोहब्बत अपनी बीवी के लिए मशरूत ना हो कि अगर वो मेरी ये बातें मानेगी तो मैं उससे मोहब्बत करूँगा, और अगर वो मेरी बातें नहीं मानेगी तो मैं इससे मोहब्बत नहीं करूँगा। इसका मतलब ये हुआ कि मैं एक मादी मोहब्बत कर रहा हूँ जो कि अपने अंदर ज़्यादा ताकत नहीं रखती। एक वक्त तक होती है, फिर ख़त्म हो जाती है। इंसानियत से मोहब्बत एक और मोहब्बत भी है जो इंसान को इंसान से उसकी इंसानियत और अखलास की वजह से हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो इंसान दूसरों के लिए अच्छा होता है, नेक काम करता है, दूसरे इंसान का ख्याल रखता है, दुख दर्द बांटता है, खिदमत खल्क करता है। इसलिए आपको उस इंसान से मोहब्बत हो जाती है।
سماجی فلاح و بہبود کا کام کرتا ہے، اس کے پیچھے کوئی اس کا ذاتی مفاد پوشیدہ نہیں ہوتا کہ وہ پیسہ کمائے گا، شہرت حاصل کرے گا، خالصتاً انسانیت کے لیے کر رہا ہے۔ ایسے انسان سے سب کو محبت ہو جاتی ہے، یہ بھی ایک محبت کی قسم ہے، کمال سے محبت۔ اسی طرح ایک چیز جو ذاتاً خوبصورت ہوتی ہے اس سے سب کو محبت ہو جائے گی، سب کو اچھی لگے گی، ہر انسان چاہے گا کہ وہ چیز اس کے پاس ہو، تو اس طرح کی بھی ایک محبت ہوتی ہے۔ چوتھا درس، محبت میں افزائش کے طریقے۔ حصہ اول، محبت اور مودت۔ اللہ تعالیٰ کو ودود کہا جاتا ہے۔ ود ایک خاص قسم کی محبت ہے کہ جس کے آثار آشکار ہوتے ہیں۔ تو اللہ کو ودود کہنے کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے اور اس کی اس محبت کے آثار بے شمار نعمتوں کی صورت میں عیاں اور آشکار ہیں۔ مودت کا ریشہ ود سے اور مودت سے مراد وہ محبت ہے جس کے آثار آشکار اور ظاہر ہوں۔ مودت اور محبت میں وہ نسبت ہے جو خضوع کو خشوع سے ہوتی ہے۔ خشوع ایک اندرونی کیفیت کا نام ہے جس کے آثار خضوع کے ذریعے ظاہر ہوتے ہیں۔ اسی طرح محبت ایک اندرونی کیفیت کا نام ہے اور اس اندرونی کیفیت اور اس کا اظہار مودت کہلاتا ہے۔ سیرت معصومین میں محبت۔ معصومین کی فرہنگ میں بیوی سے محبت کو انبیاء کے خلاق میں سے شمار کیا جاتا ہے۔ من اخلاق الانبیاء صلی اللہ علیہم حب النساء۔ عورتوں سے محبت اخلاق انبیاء میں سے ہے۔ عورتوں کے لیے حضرت خدیجہ کی مثال کافی ہے کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے لیے اپنی ساری دولت اللہ کے راستے میں قربان کر کے اپنے لیے فاقوں بھری زندگی کو پسند کیا، اور مردوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ واقعہ بطور مثال کافی ہے کہ غزوہ بدر کے موقع پر جب مال غنیمت اکٹھا ہوا تو اس میں سونے کا ایک کڑا بھی تھا۔ وہ کڑا دیکھ کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں آنسوں سے لبریز ہو گئیں۔ یہ خوشی کا موقع تھا اور خوشی کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو۔ اصحاب کرام یہ منظر دیکھ کر بے قرار ہو گئے۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس خوشی کے موقع پر آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں؟ زبان نبوت واہ ہوئی۔ فرمایا، ساتھیو، یہ سونے کا کڑا میری بیٹی خدیجہ کی لے پالک زینب کا ہے۔ یاد رہے کہ غزوہ بدر سے پہلے حضرت زینب کے خاوند عمر بن ابی العاص مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ وہ غزوہ بدر میں جب گرفتار ہوئے تو رہائی کے لیے سونے کا کڑا فدیہ میں دینا پڑا۔ اس کے بعد زبان نبوت سے جو الفاظ ادا ہوئے وہ تمام دنیا کے خاوندوں کے لیے رہتی دنیا تک مثال ہیں۔ فرمایا، ساتھیو، یہ کڑا میری بیوی خدیجہ کا ہے۔ جب میں نے یہ کڑا دیکھا تو مجھے اپنی بیوی خدیجہ کی وفائیں اور قربانیاں یاد آ گئیں۔ اگر تم سب کی اجازت ہو تو میں یہ کڑا اپنی بیٹی کو واپس کر دوں۔ اصحاب کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بے قراری دیکھ کر تڑپ اٹھے۔ وہ تو اپنی زندگیاں، اپنے مال اور اپنی اولاد سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے کا عزم کیے ہوئے تھے۔ سب بیک زبان بولے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟
یہ ہے وفا شعار اور اطاعت گزار بیوی کی وفاؤں کا اعتراف۔ یہاں سمجھنے کی ایک بات یہ بھی ہے کہ جب خاوند اور بیوی ایک دوسرے کے حقوق کی پاسداری، ایک دوسرے کی خدمت اور اطاعت اور ایک دوسرے کا احترام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ در حقیقت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کر رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے کہ خاوند بیوی کی باہم حقوق کی پاسداری، اطاعت و خدمت گزاری اور باہم رواداری قرآن اور صاحب قرآن کا حکم ہے، بس معلوم ہوا کہ خاوند اور بیوی کی باہم محبت عبادت ہے۔ سلام علیک یا سیدتا نساء العالمین، السلام علیک یا بنت رسول رب العالمین، السلام علیک یا زوجتا علی امیر المومنین، السلام علیک یا ام الائمۃ المعصومین یا فاطمۃ الزہراء، السلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔